हुकूमत का पिम्स में जाँ बहक नौमौलूद के लवाहिकीन के लिए फीकस 50 लाख रुपए मुआवजे का ऐलान। वफाकी हुकूमत का कहना है कीमती इंसानी जानों का कोई नेमुल बदल नहीं, जाँ बहक बच्चे वापस नहीं लाए जा सकते। माली मुआवनत गमज़दा ख़ानदानों की मुश्किलात कम करने की कोशिश है। मुतासरा ख़ानदानों को हर मुमकिन ताउन और मुआवनत फराहम की जाएगी। सानहा पिम्स पर वज़ीर-ए-आज़म की तहकीकाती कमेटी मुतहर्रिक। 30 दिन से ज़ायद मुलाज़मिन के बयानात रिकॉर्ड, CCTV का रिकॉर्ड भी ले लिया गया। कमेटी ने नर्सरी स्टाफ से सवालात किए, इंतजामिया के बयान और वीडियो का मुआजना किया। फायर ब्रिगेड और एमरजेंसी डिपार्टमेंट ने रिपोर्ट्स दी। कमेटी आज अबूरी रिपोर्ट वज़ीर-ए-आज़म को देगी। वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ कहते हैं हादसात कभी बताकर नहीं होते, तहकीकाती कमेटी जिम्मेदारों का तयन करेगी। कामा कमेटी सेहत के अरकान बिम्स अस्पताल के अमले और इंतजामिया के जवाबात पर गैर मुतमईन। ड्यूटी पर मौजूद डॉक्टरों और अमले को मुअत्तल करने का मुतालबा कर दिया। वफाकी वज़ीर सेहत मुस्तफ़ा कमाल को भी मुस्ताफ़ी होने का मशवरा। महेश कुमार ने कहा कल AC से आग लगने का बताया गया, आज पता चला कि AC तो काम ही नहीं कर रहा था। बज़ाहिर लग रहा है कि नर्सों को बिठाकर एक बयान रिकॉर्ड करा दिया गया। महेश कुमार का वाक़े की खुद तहकीकात करने का ऐलान। पिम्स अस्पताल में आग कैसे लगी? 14 नन्ही जानें क्यों ना बचाई जा सकी? जिम्मेदार कौन? आग AC से लगी या कोई और सबब था? गफलत के जिम्मेदारों का तयन भी ना हो सका। अपने जिगर गोशों की मय्यतें उठाने वाले वालिदैन इंसाफ के मुंतज़िर। वज़ीर सेहत मुस्तफ़ा कमाल के इस्तीफे का मुतालबा जोर पकड़ गया। पिम्स इंतजामिया के खिलाफ भी कार्रवाई की आवाज़ें बुलंद। एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर पिम्स का इस्तीफे देने से इनकार। वाक़े की तहकीकात के लिए 4 रुकनी कमेटी बना दी। पिम्स सानहा, कहीं माओं की गोद उजड़ी, कहीं पहली औलाद की खुशियां मातम में बदल गईं। नन्ही जाने खोने वाले वालिदैन के दिल में दर्द और गुस्सा। आग के वक्त अमला कहाँ था? वरसा का दिल दहला देने वाला इंकशाफ। रेस्क्यू टीम भी 1 घंटे की ताखीर से पहुंची। बच्चों को बचाने के लिए माएँ मदद को पुकारती रहीं मगर कोई ना आया। पिम्स सानहा कोई पहला वाक़या नहीं। अस्पतालों की आग 12 नन्ही जानें निकल चुकी। 2012 में लाहौर सर्विसेज अस्पताल की नर्सरी में 4 नौमौलूद जाँ बहक हुए। 2020 में कराची के चिल्ड्रन अस्पताल की आग ने 1 नौमौलूद की जान ली। 2024 में साहिवाल अस्पताल के बच्चा वार्ड में 11 बच्चे झुलस गए। सवाल फिर वही, अस्पतालों में नन्ही जानों की हिफाजत कब यकीनी होगी? आज़ाद कश्मीर में कायदे ऐवान की नामजदगी पर नून लीग में बगावत। इफ्तिखार गिलानी की नामजदगी पर इख्तलाफात शिद्दत इख्तियार कर गए। साबिक वज़ीर-ए-आज़म राजा फारूक हैदर का असम्बली इजलास में शिरकत से इनकार। शाह गुलाम कादिर का भी इंतखाब में हिस्सा न लेने का फैसला। आज़ाद कश्मीर के वज़ीर-ए-आज़म का इंतखाब आज होगा। पाक कुवैत प्रोटोकॉल मुआहदा 2026 पर दस्तखत हो गए। मुआहदे के तहत पाक फौज कुवैती अफवाज को तरबियत देगी। इस्तिताअत कार, सरहदी इंतजाम समेत मुख्तलिफ शोबों में मुआवनत फराहम की जाएगी। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर से कुवैती वज़ीर दिफा की मुलाकात। इलाकाई सलामती, दिफाई ताउन पर तबादला ख्याल। पाकिस्तान कुवैत का इदारा जाती रवाबत मज़ीद मजबूत बनाने के अज़्म का इआदा। कुवैती वफ्द की पाक फौज की पेशावराना सलाहियतों और ऑपरेशन महारत की तारीफ। फील्ड मार्शल का दौरा ईरान कशीदगी कम करने के लिए था, दौरा बतौर अमरीकी एलची नहीं था। तर्जुमान दफ्तर खारजा ताहिर हुसैन इंदराबी की मीडिया ब्रीफिंग। कहा पाकिस्तान ने वाशिंगटन और तेहरान के दरमियान मुखलिसाना किरदार अदा किया। पाकिस्तानी कोशिशें अमन के लिए हैं, मकसद आबना हरमुज़ दोबारा खुलवाना है। मुस्बत पेशरफ्त के लिए पुरुम्मीद हैं। ईरान से तिजारती मुआहदों पर अमल कर रहे हैं। इसहाक डार की बरतानवी वज़ीर ख़ारिजा से अहम मुलाकात। पाक बरतानिया वफूद के मुज़ाकरात, 2 तरफ़ा ताल्लुकात पर तफसीली तबादला ख्याल। सेंतास मुआहदे और खित्ते की सिक्योरिटी सूरत हाल पर भी गुफ्तगू हुई। इसहाक डार का अफगानिस्तान से दहशतगर्दी के खतरात पर इजहार तशवीश। एटमली ने मशरिक़ वुस्ता में अमन के लिए पाकिस्तान के तामीरी किरदार को सराहा।
وزیر داخلہ محسن نقوی کا FIA زونل آفس کا دورہ، مختلف شعبے دیکھے، اپ گریڈیشن پروجیکٹ کا جائزہ لیا، خصوصی اجلاس کی صدارت بھی کی۔ DG ڈاکٹر عثمان انور نے بریفنگ دی، ایئرپورٹس پر کاؤنٹرز پر پرانے کیمرے تبدیل کرنے کا فیصلہ۔ محسن نقوی نے کہا کہ انسانی اسمگلنگ اور حوالہ ہنڈی میں ملوث مافیا پر پکا ہاتھ ڈالیں، کریک ڈاؤن تیز کیا جائے، سہولتیں اور وسائل فراہم کر رہے ہیں، نتائج بھی نظر آنے چاہیے۔ عوامی خدمت میں غفلت پر ایکشن، محسن نقوی نے گجرانوالہ پاسپورٹ آفس کا پورا عملہ معطل کر دیا۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کا گجرانوالہ پاسپورٹ آفس کا اچانک دورہ، پاسپورٹ آفس مقررہ وقت سے پہلے بند، عملہ غائب، شہریوں کا داخلہ بند ہونے پر وزیر داخلہ شدید برہم، کہا دفتر کا وقت 4:30 بجے ہے تو 4 بجے تالے کیوں؟ عوامی خدمات میں غفلت برداشت نہیں کی جائے گی۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں معمولی کمی، پیٹرول 50 پیسے اور ڈیزل 19 پیسے سستا، پیٹرول 342 روپے 60 پیسے فی لیٹر ہو گیا، ڈیزل کی نئی قیمت 371 روپے 61 پیسے مقرر۔ ملک سے دہشت گردی کے خاتمے کا عزم، سیکیورٹی فورسز کی فتنۃ الخارج اور فتنۃ الہندوستان کے خلاف کامیاب کارروائیاں، جنوبی وزیرستان، بنو اور خوزدار میں 11 دہشت گرد ہلاک، جنوبی وزیرستان میں 5 اور بنو میں 2 دہشت گرد مارے گئے، خوزدار میں 4 دہشت گردوں کو انجام تک پہنچا دیا گیا، ہلاک دہشت گردوں سے اسلحہ اور گولہ بارود برآمد۔ صدر وزیر اعظم اور وزیر داخلہ محسن نقوی کا سیکیورٹی فورسز کو خراج تحسین۔ ایران نے امریکی پابندیوں کو معاشی اور ریاستی دہشت گردی قرار دے دیا، وزیر خارجہ عباس عراقچی کی امریکی پابندیوں کی شدید مذمت، ایران کا اقوام متحدہ اور سلامتی کونسل کو خط، امریکی اقدامات کی مذمت اور مسترد کرنے کا مطالبہ۔ ترجمان ایرانی وزارت خارجہ اسماعیل بقائی کا کہنا ہے کہ ایران کو معاشی تنہائی کا شکار کرنے کا امریکی منصوبہ مذاق ہے، امریکہ ایسی پابندیاں لگا رہا ہے جو پہلے ہی عائد ہیں۔ ایران نے عمان کوریڈور سے گزرنے والا بھارتی آئل ٹینکر روک لیا، بھارتی آئل ٹینکر اپنے ہرمز کے جنوبی راستے سے نکلنے کی کوشش میں تھا، ایرانی بحریہ نے وارننگ کے بعد بھارتی آئل ٹینکر کو روک لیا، اپنے ہرمز کا جنوبی راستہ بھی بند، 24 گھنٹے میں کوئی جہاز نہ گزر سکا۔ مریم نواز کا چینی ڈیری کمپنی کے ہیڈ کوارٹرز کا دورہ، وزیر اعلیٰ پنجاب نے کمپنی کے مختلف شعبوں کا معائنہ کیا، چینی ماہرین کی دودھ سے بنی مصنوعات کی تیاری پر بریفنگ۔ مریم نواز نے کہا کہ پنجاب میں لائف سٹاک کے فروغ کے منصوبے نتیجہ خیز ہیں۔ محسن نقوی کا ویژن، دیہی اسلام آباد میں بھی صاف ستھرا ہوگا، 65 یونین کونسلز کے لیے جدید صفائی پلان منظور، 1610 اہلکار، 103 اقسام کی مشینری، کچرے کی گھر گھر وصولی ہوگی۔ ونیکارا، غوری ٹاؤن سمیت زون 4 اور 5 میں صفائی کا باقاعدہ نظام ہوگا، کچرا اٹھانے سے تلفی تک پورا نظام جدید ٹیکنالوجی سے مانیٹر کیا جائے۔ سانحہ پمز کی تحقیقات کے لیے جوڈیشل کمیشن کی درخواست دائر، اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج یا سیشن جج پر مشتمل کمیشن بنانے کی استدعا، واقعے کی فورنزک تحقیقات کرانے کا مطالبہ، پمز کے فائر الارم سسٹم کا مکمل آڈٹ کرانے کی بھی درخواست۔ سانحہ پمز پر دنیا بھی سوگوار، مرنی جانوں کے ضیاع پر عالمی برادری کا اظہار افسوس، اقوام متحدہ سمیت سعودی عرب، ترکیہ، چین، روس اور یورپی ممالک کی تعزیت، سعودی عرب کی پاکستان سے یکجہتی، ترکیہ، چین، جرمنی، آذربائیجان، روس اور جارجیا کے سفیروں کا پمز سانحے پر اظہار افسوس، آسٹریلوی ہائی کمشنر بھی غمزدہ، متاثرہ خاندانوں اور پاکستانی عوام سے یکجہتی کا اظہار۔ گلوبل وارمنگ کے اثرات، ہمالیہ کے گلیشیئرز پگھلنے لگے، گلیشیئر پگھلنے سے نیپال اور چین میں سیلاب اور لینڈ سلائیڈنگ، نیپال چین سرحد پر سیلاب سے بڑے پیمانے پر تباہی، نیپال میں سیلابی ریلے 359 سے زائد افراد کو بہا لے گئے، 1400 افراد کے لاپتہ ہونے کی اطلاعات، ہلاکتوں میں اضافے کا خدشہ، لاپتہ افراد میں 12 برطانوی شہریوں سمیت 726 غیر ملکی شامل،
چین میں لینڈ سلائڈنگ سے 3 افراد ہلاک اور 265 لاپتہ ہو گئے۔ برطانوی شاہی خاندان کے باغی شہزادے کی وطن واپسی، 6 سال بعد شہزادہ ہیری انگلینڈ میں مستقل قیام کریں گے۔ عام شہری کی حیثیت سے نجی گھر میں رہیں گے۔ بچوں کا انگلینڈ کے اسکول میں داخلہ پہلے ہی ہو چکا۔ لارڈز ٹیسٹ کا پہلا روز پاکستانی بولرز کے نام، انگلینڈ کی 248 رنز پر 9 وکٹیں گر گئیں۔ محمد عباس کے 4 اور محمد علی کے 3 شکار۔ بارش کے باعث پہلے روز صرف 56 اوورز کا کھیل ہو سکا۔ اور صوفی شاعر حضرت بابا بلے شاہ رحمۃ اللہ کے 3 روزہ عرس کی تقریبات، ملک بھر سے زائرین کی آمد کا سلسلہ جاری۔ محفل نعت، مشاعرہ اور سماع کی محافل سج گئیں اور اس کے لیے انتظامیہ کے خصوصی انتظامات کیے گئے۔